ہماری زندگیوں کے اندر بس جائے اور خداوند ہماری ہڈیاں اس سے
करते हैं। रूह खुदा, रूह खुदावन, रूह खुदा, कर मुझ पर फजल तो ये मेरी दुआ, कर मुझ पर फजल तो ये मेरी दुआ, बर अपने मोहब्बत से मुझको सदा तू बर अपनी मोहब्बत से मुझको सदा कुछ भी नहीं हूँ तेरे सिवा, तू हालेलुया, हालेलुया। खुदावन तेरी तारीफ करते हैं, तेरी तमजीद करते हैं खुदावन। खुदावन हमारा ईमान है कि तू इस जगह मौजूद है, और खुदावन हमारा ईमान है कि तू अपने वादे के मुताबिक इस जगह पे मौजूद है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। खुदावन ना तो छोड़ता है ना तो दस्तबरदार होता है, और कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा बाप तू कलाम करता है, मैं तेरी शुक्र गुजारी करती हूँ। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा बाप, जो लोग यहाँ बैठे हैं खुदावंद उनके लिए तेरे हजूर में दुआ करती हूँ। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, हम तैयारी के साथ आए हैं ताकि खुदावंद तेरे कलाम को सुने, तेरे कलाम से बरकत पाए खुदावंद। तेरा कलाम हमारी हड्डियों को ताजगी बख्शे और खुदावंद हमारे दिल की हिफाजत करे। और कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, तेरा कलाम जो तेरे तख्त से आज नाजिल होने को है, कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा बाप हमारे ईमान को हमेशा महफूज रखे। और कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा बाप, तेरे बंदा के लिए तेरी शुक्र गुजारी करती हूँ जो कलाम को शेयर करने को है। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा बाप, जब कलाम यहाँ से बोला जाए तो खुदावंद हमारे कानों के जरिए जब हमारे अंदर दाखिल हो तो खुदावंद ये रायगा ना जाए, बल्कि कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप हमारी हड्डियों के अंदर सरायत करे। और खुदावंद आज हम बदल जाए, और खुदावंद पुरानी चीजें जाती रहे और सब चीजें नई हो जाए। यीशु मसीह नासरी के नाम में मांगती और पाती हूँ तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम में, आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। कलाम मुकद्दस की तलावत जो आज की जाएगी, कज़ात की किताब 14वें बाब की 5वीं आयत। भाई वहीद प्यारा से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो सामने आएंगे और इस तलावत में हमारी रहनुमाई करेंगे। मसीह यीशु में आपको सबको मेरा सलाम पहुंचे। हम कुज़ात की किताब से पढ़ेंगे, उसके 14वें बाब की 5वीं आयत से पढ़ेंगे हम, जिसमें खुदावंद खुदा के कलाम में यूं मरकूम है। फिर सैमसून और उसके माँ बाप तिम्नत को चले और तिम्नत के ताकस्तानों में पहुंचे, और देखो एक जवान शेर सैमसून के सामने
आकर गरजने लगा। खुदावंद खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन, हालेलुया। सिस्टर नूर आसिफ ताज से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो खुदावंद के खादिम के लिए और कलाम के लिए खुदावंद के हुजूर दुआ करेंगी। कदूस कदूस रब्बुल अफ़ाज आसमानी बाप, बहरोबर के खालिक और मालिक, आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है खुदा। हम तहे दिल से हम तेरे शुक्र गुजार हैं बाप, तेरे मोहब्बत के लिए, तेरी नेमतों के लिए, तेरे फजल के लिए, तेरे करम के लिए, तेरे प्यार के लिए, तेरे तरस के लिए खुदावन हम तेरी शुक्र गुजारी करते हैं खुदा बाप। आज के दिन के लिए खुदावन यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं कि एक जिंदगी खुदावन तेरे मंसूबे के अंदर है बाप, तेरे प्लान के अंदर है खुदावन। तो आज अपने लोगों से बात कर खुदावन, जब तेरा बंदा बोले वो नहीं बल्कि तेरा रूह उसके अंदर से होकर बोले बाप। एक एक जिंदगी को बदल दे खुदावन, टेंशन रिलीज हो खुदावन, किसी किस्म का डिप्रेशन ना रहे खुदावन, किसी किस्म की फिक्र ना रहे खुदावन। जब हम तेरे घर में आते तो हमें फिक्रों से आजाद कर देते हैं, बंधन जो है तू तोड़ देता है खुदावन। एक एक जिंदगी को खुदावन को मायूस बैठा है खुदावन, कोई किसी भी तंगी में बैठा है, तकलीफ में बैठा है, उसको दुख है खुदावन, तू जानता है खुदावन। एक एक बंदे की दुख दर्द तकलीफ दूर कर दे यीशु के नाम से बाप। एक एक जिंदगी को सर के बाल से लेके पैर के तलबे तक तेरे हाथों में छुपाती हूँ खुदावन। आज रिहाई पाए, आज का कलाम इनकी जिंदगियों में 100 गुना फल लाने वाला हो खुदावन। आज का कलाम जो बोया जाए खुदावन वो इनकी जिंदगियों में ये लोग काटे खुदावन। तेरा कलाम बेतासीर नहीं लौटता खुदावन, वो जिंदगियों में फल लाता है खुदावन, वो कुदरत से काम करता है, वो कसरत से काम करता है खुदावन। एक एक जिंदगी को तू बरकत दे खुदावन, क्वायर को तू बरकत दे, यहाँ पे बैठे कलीसिया को तू बरकत दे खुदावन। किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम्स में बैठे हुए हैं खुदावन, मुझे पता है खुदावन कि यहाँ पे आज बहुत लोग हैं खुदावन जिनको मसले हैं, प्रॉब्लम्स है खुदावन, दुख है, दर्द है, तकलीफ है। वो तकलीफ है जो लोगों से बयान नहीं कर सकते क्योंकि लोग उनका मजाक उड़ाएंगे, लेकिन तू हर तकलीफ प्रॉब्लम से बढ़कर है खुदावन। तेरी कुदरत बेपनाह है खुदावन। आज इनकी जिंदगियों में कलाम कर, इनसे बात कर, इनसे इन्हें बता खुदावन कि तू कैसा गयूर खुदा है, तू मुमकिनात का खुदा है, तू मौजज़ात का खुदा है, जिसकी मुर्दों में से कब्र खाली है, तू जिंदा है, तूने मौत और कब्र पर फतह पाई है खुदावन। एक एक जिंदगी को मैं तेरे हाथों में छुपाती हूँ, अपने बंदा को आग का शोला बनाकर इस्तेमाल कर बाप। जब वो बोले वो नहीं, तेरा रूह का आग हो कि तू खुद उसके अंदर में से होकर बोलना खुदावन, तू बात करना, तू कलाम करने की जिंदगी को छू, बड़ी बरकत दे। सब कुछ मांगते तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम से, आमीन आमीन, हालेलुया। आए आपकी जोरदार तालियों में खुदावंद के बंदा पास्टर शहबाज को और खुदावंद के कलाम को वेलकम करेंगे। Praise the Lord. Hallelujah. आए अपना दाहिना हाथ आसमान की तरफ बुलंद करें और मेरे साथ मिलकर कहिए, जिहा जी दे दिन सब सुन देओ आवाज यहोवा दी, जिहा जी दे दिन सब सुन देओ आवाज यहोवा दी, ना पत्थर वांगर अपने दिल बनाओ तू सीवी, ना पत्थर वांगर अपने दिल बनाओ तू सीवी। आओ आत्मा में कहिए, जे आज दे दिन सब सुन देओ आवाज यहोवा दी, रबा रबा लका शदा रबा रबा, ना अपने दिल बनाओ, ना पत्थर वांगर भी, Ibara bala baraka shadara bala baraka shandara balaka darabidia, Ibara bala baraka shandara balaka. Dirty evils, I command you, go from here, come out in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I command you, go, come out right now. In the name of Jesus Christ, Lord's angels, I call you
Come here. Come on our surrounding. Come on over around us and stand and deal us. Every devil spirit, you stop them. We want to listen the word of God. We receive the word of God. Holy Spirit, I request you, touch to every person, heal to every person. Heal to every person. Holy Spirit, I request you, guide us, you lead us, you teach us. अपनी बड़ी कुदरत को जाहिर कर, बड़ी कुदरत को जाहिर कर खुदावन। कलाम से बंधन चुए टूट जाएं, बीमार शिफा पाएं, दिल ताजा दम हो जाएं, रूहें खुदावन शाद हो जाएं, लहलहाने लगे, रूल कुछ की आग छूने लगे। यीशु के नाम में ये दुआ मांगते और पा लेते हैं, आमीन। आइए यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां बजाइए। आइए बैठिए, तशरीफ रखिए। सारे मेरे साथ मिलकर कहिए हालेलुया। सारे बोलेंगे मुझे पता लगेगा हालेलुया। सारे बोलेंगे तो मुझे पता लगेगा हालेलुया, हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। आए खुदा के कलाम को कुज़ात की किताब 14वें बाब की 5वीं आयत से खुदा के कलाम को देखते हैं। उन्वान है खुदा के कलाम में से सैमसन एंड द रोयरिंग लॉयन। सैमसन और धाड़ने वाला शेर, रोयरिंग लॉयन। तो आए सैमसन को और धाड़ने वाले शेर को देखते हैं। आज आप हैं और आपके सामने धाड़ने वाला शेर है। वो किसी भी तरह से हो सकता है, लेकिन आपके सामने अगर शेर है, रोयरिंग लॉयन है, तो व्हाट विल यू डू? ये आज खुदा के कलाम से देखेंगे। इफ यू हैव अ फ्रंट ऑफ द रोयरिंग लॉयन देन व्हाट विल यू डू? आए इसको देखें। तो पढ़ दीजिए कोई भी हवाला सैमसून की 14वें बाब की 5वीं आयत एक बार फिर। कोई भी पढ़ दीजिए, फिर शायद मौका ना मिले आपको पढ़ने का। हाँ, बस आमीन। सो यहाँ पर सैमसून अकेला नहीं है, वो अपने माँ बाप के साथ जो है वो तिम्नत के बाग में जा रहा है। सैमसून का मतलब है शाइन, सैमसून का मतलब है छोटा सूरज। सैमसून जो है इसका मतलब है चमकने वाला। सो सैमसून जो है वो इस्राएल में चमकाया गया है। आज मेरी दुआ है कि खुदा आपको शाइन अप करे, खुदा आपको जो है वो चमकाए, खुदा आपको आपके खानदान में, खुदा आपको आपके शहर में, खुदा आपको आपके मुल्क में शाइन करे, खुदा आपको चमकाए, आपको रोशनी का जरिया बनाए। क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि यू आर लाइट ऑफ द वर्ल्ड। तुसी किसी गली मल्ले दी या किसी बाथरूम दी डिम लाइट नहीं हो, यू आर लाइट ऑफ द वर्ल्ड। अंडरस्टैंड करें, खुदावन ने तुझे कैपेसिटी दी है। यू हैव अ टू मच लाइट इन योर इनसाइड। तो खुदावन इसको क्या करेगा? शाइन करेगा। गुजात की किताब के 13वें बाब में आपको पता है सैमसून जो है वो दान के कबीले में से था, दान के कबीले में से। आप भी किसी न किसी कॉस्ट में है, किसी न किसी खानदान में है। लोग अपना खानदान, अपनी जात इसलिए बताते हैं कि ताकि पता लगे मैं बड़ी ऊंची जात दावा। लेकिन मैं आपको बताऊं, दुनिया में जितनी भी जातें हैं, मसीह में जब आप आते हैं तो आप में से बढ़कर, क्रिश्चियन से बढ़कर कोई ऊंचा नहीं हो सकता। क्योंकि मसीह में उसने हमारे नक्शो निगार, हमारी हालतें सब क्या कर दी हैं? बदल दी हैं। तो 13:2 में सैमसून वाज दान, तो वो दान के कबीले में से था। अगर हम पैदाइश 49:16 को देखते हैं तो ये दान के कबीले के बारे में बाइबल कहती है 49:16 में, पैदाइश 49:16 में, कि यकूब ने जब अपने 12 बेटों को बरकत दी तो उसने दान को बरकत क्या दी थी? उसने 49:16 में दान को बरकत दी थी कि दान जो है वो ऊंचा किया जाएगा। गॉड विल एक्सॉल्ट यू। और फिर सिर्फ ये नहीं बल्कि वो बादशाही करेगा, और सिर्फ ये नहीं बल्कि वो इंसाफ करेगा। तो आपको पता है कि जजिस, कुजात का जो मतलब है वो है जजिस, यानी कि मुंसिफ।
انصاف کرنے والے. اور وہاں پر جو ہے خدا نے دان کے قبیلے میں سے ایک شخص کو چنا. ایک شخص کو خدا نے اونچا کیا, ایک شخص کو خدا نے چمکایا, ایک شخص کو خدا نے بادشاہی دی, ایک شخص کو خدا نے طاقت دی, ایک شخص کو خدا نے اس دور میں پیدا کیا کہ خدا نے دان کے قبیلے میں سے جو ہے وہ ان کو چنا, خدا نے ان کو اٹھایا. آج میری دعا ہے خدا آپ کو بھی چنے, خدا آپ کو بھی اٹھائے, خدا آپ کو بھی بلیس کرے. تو کیا کیا, نبوت کی تھی یعقوب نے کہ دان کے لوگوں میں سے دان کو خدا اونچا کرے گا, بلند کرے گا, انصاف کرنے کے لیے کیا کرے گا, کھڑا کرے گا. اب دان کے لوگ جو ہیں, اگر آپ پہلا سلاطین پڑھیں تو دان کے لوگ دے دیجئے مجھے پیپر ویٹ یہاں پر پڑا ہوگا وہ دیکھیں, چلیے نیچے ہوگا, نیچے سے لا دیجئے. اچھا, تو میں کہہ رہا تھا دان کے لوگ اگر آپ پہلا سلاطین پڑھیں تو دان کے سب لوگ پتہ کیا تھے, بت پرست تھے. اب یہ بت پرست تھے, یہ خدا سے زیادہ بت پرستی کو ترجیح دیتے تھے. آج بھی لوگوں کی ذاتیں, خاندان بڑے ہیں, لیکن میں نے دیکھا وہ خدا سے زیادہ جادوگروں کو, بت پرستوں کو, دنیا داروں کو, دنیا کو بہت پریفر کرتے ہیں, بہت زیادہ. جو کئی دفعہ وہ اسپرچول چیزوں کو پیچھے کر دیتے ہیں, لوط کو بڑا پروموٹ کرتے ہیں. لیکن یاد رکھیے لوط اور اس کی بیوی اور اس کے بچوں کا انجام کیا تھا. آج آپ بھی دیکھ لیجئے کہ آپ ابراہم کو پریفر کر رہے ہیں یا پھر لوط اور اس کے خاندان کو پریفر کر رہے ہیں. پھر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ جو دان کے لوگ تھے یہ کیا کرتے تھے, یہ خدا کی نسبت جو ہے بتوں کو بڑی ترجیح دیتے تھے. بہت زیادہ انہوں نے بتوں کو ترجیح دی. پتہ ہے معلوم ہے کیا ہوا, مکاشفہ کی کتاب 7ویں باب کی 4 سے 8 آیت میں جو ہے وہ 1,40,000 لوگوں پر مہر کی جا رہی تھی. ان مصیبت کے دنوں میں ان ٹرائبس کو لیا گیا, تو ان 12 قبیلوں میں آپ دان کا قبیلہ نہیں دیکھو گے. خداوند نے اسے کک آؤٹ کر دیا, خداوند نے اسے ریز کر دیا اس لسٹ میں سے. یاد رکھیے اگر آپ اپنی ذاتیں, اپنے نام, آپ اپنے کردار لے کر دنیا کے پیچھے بھاگتے رہیں گے, ایک دن آپ بھی کسی لسٹ سے خدا کی جو ہے وہ کاٹ دیے جائیں گے. آپ دیکھیے وہاں پر 12 کے 12 قبیلوں کے نام ہیں, لیکن دان کا نہیں ہے, دان کا نہیں ہے. آج جا کر مکاشفہ کتاب 7ویں باب کی 4 سے 8 آیت میں 12 قبیلے ہیں, لیکن نہیں اس میں سے ہوا. اب کیا ہوا, لیکن ایک فضل خدا نے کیا اس دان کے قبیلے میں سے. یہ جو قبیلہ کیا حرکتیں کرتا تھا, یہ قبیلہ جو مکاشفہ کی کتاب کے اندر نہیں ہے, اس قبیلے میں سے خدا نے ایک شخص کو چنا. آج میں اور آپ بھی کسی قابل نہیں ہے, ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداوند تو مبارک ہے. آج دان کے قبیلے کی طرح, سمسون کے قبیلے کی طرح خداوند میں کسی قابل نہیں ہوں, لیکن اپنے فضل سے چن لے, اپنے جلال کے لیے چن لے, اپنی خدمت کے لیے چن لے, اپنی حضوری کے لیے چن لے. دیکھیں دان کا قبیلہ جو ہے وہ کیا حرکتیں کر رہا تھا. دیکھیے مکاشفہ کی کتاب کے اندر ان کا نام نہیں ہے, لیکن خداوند کے فضل نے, لیکن خداوند کے جلال نے, لیکن خداوند کی نگاہ نے ہم خداوند کو مبارک کہتے ہیں کہ خداوند نے سمسون کو دان کے قبیلے سے برکت دی. بولو خداوند یسوع مسیح کی. آج اگر آپ یا میں یا ہمارا خاندان کسی قابل نہیں ہے, میری دعا ہے خدا اس کے باوجود اپنے فضل سے تمہیں چنے, اپنے قدرت سے تمہیں چنے, اپنی طاقت سے تمہیں چنے اور تمہیں بلیس کرے سمسون کی طرح. تو قضات کی کتاب 13ویں باب کی 24ویں آیت میں خدا نے سمسون کو برکت دی. آج میری دعا ہے خدا تمہیں برکت دے. میری دعا ہے خدا نے پڑھے 13-24 میں, سنے میری طرف دیکھیں, 13-24 میں لکھا ہے خدا نے سمسون کو برکت دی. کس کو برکت دی, کس نے برکت دی, خود خدا نے دی. آج میری دعا ہے تمہیں بندوں سے نہیں, بندیاں تو نہیں, میری دعا ہے خدا تمہیں خود برکت دے. پاویں تمہارا خاندان, تمہاری ذات کچھ نہیں ہے, لیکن خدا خود سے تمہیں بلیس کرے, خدا تمہیں خود سے اونچا کرے. God will exalt you, God will blossom you, God will strengthen you, God will exalt you, God will touch you, God will bless you, God will give blessing, abundance you. Hallelujah. خود خدا تمہیں برکت دے. آج خدا میری دعا ہے
تمہیں خود برکت دے. حالانکہ یہ جو دان تھا اور اس کا خاندان قابل نہیں تھے. No need for your abilities. Nothing. No need for your any type of the cleverness. تڑیاں چلاکیاں ہوشیاریاں دی لوڑ نہیں ہے. No need for your degrees. یہاں پر ایک ناکام خاندان کے ناکام شخص کو خدا نے چنا. 5 زمین میں سے ایک سمسون کو پیدا کیا. خدا نے خود اس کو بلیس کر دیا. No need for your any type of the degrees and any type of the abilities. Lord will bless from him. He will bless to you. تو خدا ایسا کرے گا. خدا نے اس کو لیا اور لکھا ہے کہ وہ جا رہا تھا اور ہوا یہ کہ اس جگہ پر اس نے اس کو اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ جا رہا تھا تمنت کے باغ میں. اب یہ تمنت کا باغ بلیسنگ کو ظاہر کرتا ہے. میری دعا ہے خدا تمہیں تمہارے خاندان کو تمنت کے باغ میں لے کر جائے. ہلو آج ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداوند میں تجھ سے امید رکھتا ہوں تو مجھے برکت دے, مجھے اور میرے ماں باپ کو تمنت کی بلیسنگ میں لے چل, تمنت کے فروٹس میں لے چل, تمنت کے باغات میں لے چل, تمنت کی ہریالی میں لے چل, تو لے چل خداوند. ہیلیلویا, بولو ہیلیلویا. ہاں لارڈ ول ڈو دس. خداوند ایسا کرے گا کہ وہ تمہیں لے کر جائے گا, وہ تمہیں ونیارڈس میں لے کر جائے گا, مڈسٹ آف دا ونیارڈ میں لے کر جائے گا, مڈسٹ آف دا ونیارڈس میں, مڈسٹ آف دا بلیسنگ میں, مڈسٹ آف دا بلیسنگ میں. 2 type of blessing Lord will give you. 2 type of the blessing. Spiritual blessing Lord will keep you. Midst of the spiritual blessing, midst of the material blessing, Lord will give you both blessing to you. بولو hallelujah. خدا تمہیں بھی اور تیرے ماں باپ کو بھی لے کر جائے گا. No follow to man. Nothing. Don't make a mistake. بندے آپ پیچھے لگے صرف ذلیل و خوار ہوگے اور کچھ بھی نہیں, ملاؤن ٹھہرو گے. خدا تجھ پر نگاہ کرے گا تو وہ تجھے اٹھائے گا, تجھے تیرے ماں باپ تیرے گھرانے کو تمنت کے باغ میں سے لے کر جائے گا. بولو ہیلیلویا. اور پیدائش کی کتاب 49ویں باب کی 22ویں آیت میں جیکب واز گیونگ دا بلیسنگ ٹو جوزف. تو کیا وہاں پر لکھا ہے؟ یعقوب نے جو یوسف کو برکت دی تو اس نے کہا جوزف ول بی فروٹفل وائن. انہوں کیا کہ تو کیا ہوگا, ایک پھلدار درخت ہوگا. تو خداون نے کیا کیا؟ یعقوب نے یوسف کو کہا کہ تو پھلدار درخت ہوگا, تو خداون نے برکت دی. آج میری دعا ہے آپ پھلدار درخت ہوں, آپ کو خدا سے برکت ملے, آپ کے ماں باپ خدا کی برکت لیں اور آپ پھلدار ہوں اور لوگ کہیں کہ یہ برکت مجھے خداون سے ملی ہے. بولو ہیلیلویا, بولو ہیلیلویا. تو اس برکت میں دیکھیے اس کے ماں باپ اس کے ساتھ تھے. کئیوں کے پاس یہ توفیق ہی نہیں ہوتی کہ لوگ ان کے وسیلہ سے برکت پائیں, بلکہ وہ اس توفیق میں کبھی وہ اس بلیسنگ میں آ ہی نہیں سکتے. تو یہ دیکھیے کہ وہ اپنے ماں باپ کو اس باغ میں سے, اس بلیسنگ میں سے لے کر جا رہا تھا. آج صبح خدا کی برکت میں سے سب گزریں گے. میری دعا ہے خدا آج صبح تم سے کلام کر رہا ہے, میرے بیٹا اگر تو خاندانی طور پر ناکام ہے, میرے بیٹے اگر تو شروع اور آخر میں ناکام ہو گیا ہے, تو نے اگر ہمیشہ غلط کام کیے ہیں, لیکن میں اپنے فضل سے تجھے اٹھاؤں گا, تجھے اور تجھے تیرے گھرانے کو برکت میں سے کیا کروں گا, گزاروں گا. میں تجھے برکت میں سے چلاؤں گا, میں تجھے برکتوں میں سے چلاؤں گا, تو اور تیرا خاندان برکتوں میں سے چلے گا. بولو ہیلیلویا. گلتیوں 3:13 میں لکھا ہے یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کو صلیب پر اٹھا لیا, ہماری لعنتوں کو اٹھا لیا. آپ کے ہاتھ اٹھائیں. میرے اور آپ کی لعنتیں یسوع نے اٹھائی ہے. ایکچولی میں اور آپ لعنتی تھے, ایکچولی میں اور آپ پاپی تھے, میں اور آپ سزاوار تھے, میں اور آپ کسی لائق نہیں تھے. مجھ پر آپ پر گناہوں کی سزا کا حکم ہو چکا تھا, لیکن یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو اپنے خون سے بلا کر برکت دیا. بولو ہیلیلویا. کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, یسوع میں آ کر ایمان لا کر برکت پانے کی ضرورت ہے.
No need for any type of the law. Nothing. मुझे और आपको सिर्फ ईमान की जरूरत है, किसी भी तरह के ट्रेडिशन की जरूरत नहीं है, किसी भी तरह के चर्च के ऐसे रूल ऑफ रेगुलेशन के जो खुदा के कलाम के खिलाफ है. नो नीड फॉर दिस. खुदावन का कफारा कामिल है और उसने तुम्हें अपने कफारे में बुलाकर बरकत दी है. तो पता कितनी बरकत से शामिल किया. इधर देखो, मुझे और आपको अब्राहम की बरकत में शामिल किया है. कितने लिखा है? 14वीं आयत से, गलतियों 14वीं आयत में. अच्छा, इब्रानी सन फकी फ्रीजन यसू ਨੂੰ कहने लगे, जरा गौर से सुनना. यसू को कहने लगे हम अब्राहम की औलाद में से हैं. उन्हें क्या? नहीं, तुसी अपने प्यो इब्लीस चो. अगर तुम अब्राहम की औलाद होते तो मुझ पर ईमान लाते. क्या लाते? क्या लाते? आपको पता है अब्राहम ईमान से रास्तबाज ठहरा था और ऐसा समझते सन कि कुछ करके रास्तबाज ठहरांगे. आपको खुदावन के हुजूर कुछ करने की जरूरत नहीं है. आप कुछ कर ही अगर निजात कमाएंगे तो फिर यीशु की सलीब बेफायदा ठहरी. और अगर आपको यीशु को पाकर भी जादूगरों की जरूरत है, गिनतियों की जरूरत है, प्रैक्टिसों की जरूरत है, रुमालों की जरूरत है, अपनी रियाजतों की जरूरत है, तो फिर आपने मसीह को बेफायदा कर दिया. उन्हें क्या? वो कह रहा था एक्चुअली कि अब्राहम तो जब मैंने उससे पैदाइश की किताब 12वें बाब की 3री आयत में कलाम किया था तो वो इस बात पर ईमान लाया था कि खुदा मुझे औलाद देगा. ऐसे कोई भी ले आ सकता है. यदि वजह ना, गौर से सुनिए, इसकी वजह से अब्राहम ईमानदारों का बाप नहीं ठहरा कि उन्हें क्या ले भी ले यसू हुण मनु धी देगा, पुत्र देगा. तो फिर खुदा ने कहा चल भी तू ईमानदारा दा बाप ठहर गया. इस वजह से नहीं, अगली बात की वजह से अब्राहम ईमानदारों का बाप ठहरा. अगली बात ये थी, 3 आयतों में लिखी है. लिखा है पैदाइश 12वें बाब की 3री आयत में उसने कहा कि अब्राहम मैं तेरी नस्ल से रबा रखा शदा रबा रहा कौमों को बरकत दूंगा. और वो जो नस्ल है ना वो यीशु मसीह है. और अब्राहम से इसाक, इसाक से याकूब, याकूब से 12 बेटे, उससे यहूदा, यहूदा से वो नस्ल यीशु मसीह पैदा हुई. और यीशु मसीह ने गोरे काले की लकीर मिटा दी, मर्द औरत की लकीर मिटा दी, यूनानी और गैर यूनानी की लकीर मिटा दी, हर तरह की डिस्क्रिमिनेशन खत्म कर दी. जो कोई यीशु पर ईमान लाए वो निजात पाएगा. बोलो हालेलुया. उन्हें क्या? ताड़ा प्यो, उन्हें क्या? ताड़ा प्यो अब्राहम थे, बगैर वेखे मेरे ते ईमान लाया और अब तो मैं तुम्हारे दरमियान में हूं. अगर तुसी अब्राहम दी औलाद होंदे, वो बगैर वेखे उन्हें यकीन कर लिया सी अब खुदा मेरी नस्ल से यीशु को पैदा करेगा और पूरी दुनिया उससे निजात पाएगी. और उसने पाई. पैदाइश 18:22 में भी ये हवाला है, पैदाइश 15:6 में भी ये हवाला है. अब्राहम ईमान से रास्तबाज. क्रिश्चियन सिर्फ यीशु की सलीब कफारा ही काफी है तेरी जमीनी और आसमानी बरकत के लिए. हम किसी काबिल नहीं थे लेकिन उसने हमें चुना. गलतियों 3:14 लिखा है खुदा ने अब्राहम के वादे में, अब्राहम की बरकत में, अब्राहम की बरकत में हमें शामिल किया. बोलो अब्राहम ईमान लाया, हम भी ईमान लाते हैं. हालेलुया. हम ईमान से रास्तबाज ठहरे हैं. आमीन. सो चर्च आओ, मुझे और आपको आज यीशु के वसीला से 22 से बरकत किया गया है. हाँ, खुदावन चाहता है you will walk midst of the blessing. No curse will work in your life. No devil will work in your life. No any type of the curse upon you. कई दफा सी कहने साढ़े मां प्यो दी लानत, साढ़े खानदान दी लानत साढ़े ते. No church. यीशु के वसीला से तुझ पर कोई लानत काम नहीं करती, तुझ पर अफसून नहीं चलता. रोमियो 8:1 लिखा है जितनों ने मसीह यीशु को कबूल किया, जितने मसीह में हैं, उन पर सजा का हुक्म नहीं, लानत का हुक्म नहीं, जादू का हुक्म नहीं. अरे जमीनी छोड़ो, आसमानी अबदी आग जो सबसे ज्यादा जोर है उसका भी नहीं. क्रिश्चियन, खुदावन ने तुझे ब्लेस किया है.
خداون نے تجھے برکت دی ہے. خداون نے تجھے بغیر کچھ کیے اپنی صلیب کے وسیلہ سے برکت دی ہے. سارے مل کر بولو ہیلیلویا. پیدائش کی کتاب 26ویں باب کی 3 آیت میں خدا نے اسحاق کو برکت دی. کب برکت دی خدا نے؟ وہاں پر لکھا ہے پیدائش 26:3 میں I will be with you and I will bless you. میں تیرے ساتھ ہوں گا اور تجھے برکت دوں گا. بولو ہیلیلویا. اپنا ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداون تو میرے ساتھ ہوگا اور مجھے برکت دے گا. یس خداون تیرے ساتھ ہوگا اور تجھے برکت دے گا. خدا بول ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداون آج تو مجھے خود سے برکت دے. ہاں خداون تجھے خود سے برکت دے گا اور تو بلیس ہوگا. 12ویں باب 26ویں باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے کتنی برکت دی؟ 100 فولڈ. کتنی برکت دی؟ 1000 فولڈ. ہیلیلویا. بندے آپ پیچھے لگو گے تے پیخ ملے گی. پیخ چونگا ملے گا. چونگا. لیکن خداون کے پیچھے جائے گا 100 فولڈ he will give you blessing. ہیلیلویا. 1000 فولڈ he will blessing. جب پتہ کدو دی تھی؟ لکھیں جب یہ کال میں تھا. اگر آپ بھوکے مر رہے ہیں, آپ نگلیکٹ ہو گئے ہیں, آپ ریجیکٹ ہو گئے ہیں, آپ گمنام ہیں, تو خدا سے برکت لیں. بندے آپ پیچھے, مشنا پیچھے, پیسے والے آپ پیچھے بجنا چھاڑ دو. چرچ NGOs تنظیموں کے پیچھے پیسے لیے کام نہ کرو, یسوع لیے کرو. عزت کے لیے نہیں, برکت کے لیے جو تمہیں دینے والا ہے. اور کسی بندے نے کیا ریوارڈ لیے کرو. کس کے لیے؟ اجر کے لیے کرو, اجرت لیے کے لیے نہیں. اجرت کے لوگ بننا چاہتے ہو؟ ارے خداون کی بلیسنگ کے لیے خدا تمہیں خود سے بلیس کرے گا. اور you no need to see situation. You no need to see bank are being closed. You no need to see government will help you. No need. Yes, church, you no need to this or that. You need to see only on Jesus Christ. Bolo Kudavan Yesu Masih ki. Yes, Lord. Given promise to you. Yes, Lord will blossom you. Lord will give abundance blessing you. Are church. لوگ گاول ویکھنا چھڑ دو. Lord will bless you. کتنے لوگ کہیں گے خداوند آج میں تیری طرف دیکھوں گا, تو مجھے برکت دے گا. مجھے بندوں کا غلام نہ بنانا, مجھے اپنی طرف دیکھنے کا فضل دے. میرے کال میں مجھے 100 گناہ دے. Yes, Lord will bless you. خدا نے راحت رکھیے. خدا نے ابراہم کو برکت دی, خدا نے اسحاق کو برکت دی, خدا نے سمسون کو برکت دی. بولے خدا تو مجھے بھی برکت دے گا. یس خدا جس لیے کلام کر رہا ہے, خدا آج آپ کو اپنے جناب سے برکت دے گا. خدا کسی بھی طرح سے, خدا کسی بھی ذرائع سے آپ کو برکت دے گا. کسی بھی کام کے وسیلہ سے برکت دے گا. خدا سچویشن پر ڈیپینڈ نہیں کرتا, خدا گورنمنٹ پر ڈیپینڈ نہیں کرتا, خدا بندوں پر ڈیپینڈ نہیں کرتا, خدا راتوں پر ڈیپینڈ نہیں کرتا. خدا اپنی قدرت سے, ہلو ہاتھ اٹھے کرو, تیرے ہی ہاتھ دے کام تے برکت دے دے گا. کتنے لکھے ہیں؟ استثناء 28:12 میں لکھا ہے یو ول ناٹ بورو اونلی یو ول گیو. تو قرض لے گا نہیں بلکہ دے گا. اور لکھا ہے میں تیرے ہاتھ کے کام پر برکت دوں گا. بہت سے دن اور بہت سے سال آپ ادھار مانگتے رہے ہیں, آپ ادھار لیتے رہے ہیں, آپ ادھار مانگتے رہے ہیں, لیکن جب خدا تجھ کو برکت دے گا تو خدا کہہ رہا ہے یس یو ول ناٹ بورو, یس اونلی یو ول گیو. خداوند تجھے ایسے تیرے حالات بدلے گا کہ تو لے گا نہیں بلکہ دے گا. یس لارڈ کین ڈو دس. Do you believe? Lord can do everything. Lord can change every situation. Hallelujah. ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداوند میرے حالات کو بدل دے. Hallelujah. پیدائش 50:20 میں لکھا ہے. 50:20 میں Joseph was telling. What was telling? آئے دیکھیے لکھا ہے وہاں پر. اس نے کہا تم نے تو میرے لیے برائی, چلو پڑھ دو,
لیکن خدا نے اسی برائی کو میرے لیے بھلائی میں بدل دیا. کوئی بھی پڑھ دیجئے پیدائش 50:20 کو. تو نے تو مجھ سے بدی کرنے کا ارادہ کیا. آئے ہائے آئے ہائے، یہ ہے خدا کہ اس نے کیا کیا ہے، برائی کو بھلائی میں بدل دیا ہے. بولے آج ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداوند میرے ساتھ کوئی بھی برائی کرتا ہے لیکن میں جانتا ہوں کہ تو برائی کو بھلائی میں بدلنے پر قادر ہے. ہیلیلویا. خدا آپ کی طرف آنے والی میری طرف دیکھیے. آن دو دشمن کے جلتے ہوئے تیروں کو آنے دو. دشمن کی کارنرز میٹنگ کو ہونے دو. دشمن کے نچلاکیوں مکاریوں کو بیہائنڈ آف دا سین کرنے دے جو کچھ کرتے ہیں. لیکن خدا ان کی برائی کو بھلائی میں بدلنے پر قادر ہے. بولو ہیلیلویا. تیری طرف برائی کرنے والے کرتے رہیں، خدا will change to it. hallelujah. ہے تے میں ہوندا میرے سامنے ہوندا انہوں میں کہنا سی او کوئی نہیں ہے، او میرا یسوع خداوند ہے جیڑا دن نو رات نو دن بنا رہا ہے. ہیلیلویا. ہاتھ اٹھا کر کے یہ خداوند میری رات کو دن بنا دے. خداوند میری برائی کو بھلائی بنا دے. خداوند میری بلا کو سلامتی میں بدل دے. ہیلیلویا. اے چرچ ڈونٹ وری. تیری برائی کو تجھ پر برائی کرنے والے کی برائی کو تیری بھلائی میں بدل دے گا. تیری رات کو دن میں بدل دے گا. تیری بلا کو سلامتی میں بدل دے گا. کتنے لوگ یقین رکھتے ہیں کہ ایسا ہے؟ وہ ساڈے تو تے نصرت ہی چنگا، انہوں نہ تے پتہ ہے رات نو دن نو رات کوئی بنا رہا ہے. آج ہاتھ اٹھائیے. خدا تیری راتوں کو بدلنے والا ہے. خدا تیری راتوں کو دن کرنے والا ہے. خدا تیری برائیوں کو جو بھلائیوں میں بدلنے والا ہے. بولو آمین. بولو آمین. بولو آمین. پترس دی کشتی خالی نو بھرنے والا یسوع. ہیلیلویا. ارے چرچ تیرے خالی کو بھرنے والا ہے، تیرے اندھیرے کو روشن کرنے والا ہے. کشتی خالی کھچر خوار ہو گئی. اس نے کیا کیا؟ کون کرتا ہے؟ میں دسنا چاہنا نصرت فتح علی خان نو کہ بھائی خالی نو جڑا پاتا ہے وہ یسوع ہے جڑا بڑی نو. بولو تیرے خلاف برائی اور بدی کو، پوری پلان منصوبوں کو خدا بھلائی میں بدلے گا. آج تیرے خلاف برائی کو خدا بھلائی میں بدلے گا. خدا ایسا کر سکتا ہے. تو پھر کیوں ہوا؟ جدو پترس تھلے اتریا توبہ کر گیا، رول کچھ سے بھر گیا، رونے لگا، اپنے گناہ کا اقرار کرنے لگا. واٹ اے بیوٹیفل بلیسنگ. میری دعا ہے میرے چرچ دیاں ساریاں کشتیاں انج پر جان اور لوگ پترس کی طرح آنسو روزے گریہ زاری میں آ جائے. آپ کا چرچ مہینے میں ایک بار روزہ رکھتا ہے. ساڑھے روزے نہ کچھ نہیں ہونا. We don't believe it. We don't believe on the Jesus Christ. But this is the love of the Jesus Christ. We are sharing the love. That reasons we are in the fasting. That reasons we are praying. But we don't believe on my prayer. We believe on Jesus Christ. This is the act of the belief. If you believe on the Lord, then you will be in fasting. Then you will be in prayer. Then you will be in church fellowship.
This is your sign of your faith. ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਈਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਟ ਦੱਸਦਾ ਹੈ کہ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ یسوع تے ایمان ہے. اور ہمارا ایمان ہے کہ خدا تیرے بغیر کچھ نہیں ہے. ہم کنفیس کر رہے ہوتے ہیں, اقرار کر رہے ہوتے ہیں کہ خدا تو برکت دے گا. اچھا ادھر دیکھو, آج کئی لوگوں کو خدا نے برکت دی اور سپوائل ہو گئے, ویسٹ ہو گئے, تباہ ہو گئے. پیچھے انہاں دے بجائے برکت توبہ لے آندی, ریپینٹ لے آندی, انوائنٹنگ لے آندی, روح لے آندی, کلیسیا چ ترقی کر دے. او بس کی کواں, او کہندے نے بھوکے دی اولاد رجی تے کھے اڑان لگی. او حال ساڈا ہویا. تو ساؤل جدو رج گیا نا, بائبل چ لکھیا ہے, بادشاہ بن گیا, رج گیا, تے خدا نو ہی بھول گیا, تے نبی نو بھی بھول گیا, تے نبی تو بھی دو قدم گاں ہی ٹردا سی. تے نبی بیچارہ وہ تو ٹر کے چلا گیا اور وہ پہران چاک ہو گیا. انہوں روک رہا سی, انہیں منہ ہی موڑ لیا. تو انہیں کہا چل کرنا پھر تو پھر جو کرنا ہے. اور لکھا ہے جس طرح اس کے پہران کی چاک, جس طرح اس کا پہران چاک ہوا, آج سے تیری بادشاہی بھی تجھ سے لے لی جائے گی. چرچ, بی کیئر, ڈونٹ میک اے مسٹیک. ایک اور داسنامہ, اے رجے بندے جدو کھے اڑان لگتے نے, تو لکھا ہے آج دا جدو کرسچن ہے نا, ہسائی جنوں آکھنے آسی, اینوں کتری خدا دے دینا کوئی رچ کے کھان نو. میں ویکھیا دی ٹور ٹور, اے دی چال چول, اے دی حرکتاں کوئی اور ہو جاندیاں نے. لیکن جب پترس کی طرح کی برکت لیں کہ خدا تمہیں برکت دے, اتنا ہی خدا کے حضور گناہ سے پاک ہو جائیں, آنسوؤں میں چلے جائیں, سجدے میں آ جائیں, خدمت میں آ جائیں. تے ہاجرہ کی کر دی سی, ابراہم دے کار چ خدا نے انہوں رکھیا. لیکن جویں ہی انہوں بلیسنگ ملی نا, دنیا دی بلیسنگ, بلیس ہو گئی بچے سے. اے دنیا دی شہواں نے بچیاں پیچھے رہندے, مر گئے بچیاں پیچھے. تو جویں ہی انہوں برکت ملی تو اتھے لکھے ہے وہ اپنی آقا, اپنی مالکن کو حقیر جاننے لگی. ویری سیڈ, ویری سیڈ. کئی دفعہ برکتاں آندیاں نے نا, سانو دوجے نو حقیر سمجھنا لگ پے نے. چرچ نو, خدا نو, اپنے آقا نو, اپنے ماں پیو نو. اور پاسٹر کیڑی شے, اڑے جڑے بزرگاں تو اسی سکھیا, انہیں کہا جڑے بزرگاں تو اسی سکھیا, پتر کہندا تینوں کوئی سلام کر دے تے اونوں تودی 200 دفعہ مہربانی. تینوں کیڑی پھیتیاں لگیاں نے, تو تے خادم ہی ہے نا, تینوں کوئی سلام کر دے تے تیری مہربانی, انہاں دی مہربانی. تو اس لیے خادم نو کوئی تاڑے تو توقع نہیں ہے کہ تسی کوئی سلام کر لو, حال وال لے لو. نو نو نو, اسی کی اسی تے نوکر ہاں. اب تک بادشاہی باقی ہے, اجے تک بادشاہ آن والا ہے. we will do the king, we will do the serving with the Jesus Christ in his kingdom. تو پھر آگے سنیے, لوگ اپنے ماں باپ کو حقیر جاننے لگتے ہیں, اپنی روحانی تے پھر پتہ کیوں ہے ہاجرانہ, kick out of the Abraham house, kick out of the blessing house. اے نتیجہ ہوا, ہاجرہ کو نکال دیا گیا اس برکت سے, ساؤل کو نکال دیا گیا اس برکت سے. اجبر کور لونڈی دا بیٹا اسماعیل, اتھے لکھے ہے بائبل چ, لکھے ہے وہ اسماعیل اسحاق پر ہنسنے لگا, دند کڈن لگیا. بڑی ٹور سی نا, لونڈی دے بیٹے نے حرکتاں بھی لونڈی دے بیٹے دی طرح کیتیاں. کئی دفعہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو خدا برکت دیتا ہے, ساڈیاں حرکتاں. ڈونٹ لاف ایٹ دا پیپل, نتھنگ. اور میں آپ کو بتاؤں پوری بائبل کا طریقہ یہ ہے, میری طرف دیکھیے, پوری بائبل کا طریقہ یہ ہے, جسمانی روحانیوں پر ہنستے ہیں, جسمانی روحانیوں کو ستاتے ہیں. پوری بائبل میں یسوع کو ستایا گیا, پولوس کو ستایا گیا. آپ ہنسنے والے ہیں تو آپ جسمانی ہیں. یو آر رننگ ان دا فلیش, یو آر گوئنگ ان دا فلیش. ڈونٹ لاف ایٹ دا اسپرچل پرسن, ڈونٹ لاف. بڑا گھمنڈ تھی ہاجرہ نو, ہاجرہ تو پتہ کیا ہوا, both are kick out the Abraham house. اور ابراہم ایماندار دا پیو سی. کدی کدی اسی انج دے سودے کر لینے آ, کہنے ابراہم برکت دا پیو نہیں چاہیدا, برکت دی تھا نہیں چاہیدی, سانو تکے ہی ضروری نے, تکے خوار آوارہ بننا سانو ضروری ہے. اور پھر یہ نکل گئے اور نکال دیا خدا نے. اور اسی لیے آئیے
14वें बाब की 5वीं आयत में वापसी आते हैं तो वहां पर विनियार्ड्स में से सैमसून अपने माँ बाप को लेकर जाता है ते अचानक शेर आ जाता है। की आ जाता है? शेर आ जाता है। और ये शेर क्या था? मजबूत था। ये शेर क्या था? जवान था। और सवाल है यहां पर, मेरी तरफ देखें, मेरा आज आपसे सवाल है, मां प्यो भी नाल सन, उन्हां ते क्यों नहीं आया शेर? एक बूढ़े माँ बाप से उन्हां ते क्यों नहीं आया शेर? सवाल पैदा होता है कि सैमसून के ऊपर ही डायरेक्ट शेर क्यों आया? उसकी वजह सुन लीजिए। वो सैमसून पर क्यों धाड़ा? लॉयन वाज रोयरिंग ओनली सैमसन। क्यों उस पर धाड़ा? क्यों उसके अंगेस्ट आया? इधर मेरी तरफ सुनिए। क्योंकि सैमसून की जिंदगी में खुदा का रूह था, क्योंकि सैमसून मसा शुदा था, क्योंकि सैमसून तहरीक पाया हुआ खुदा से शख्स था। अगर आपकी जिंदगी में मसा है, अगर आपकी जिंदगी में खुदा का रूह है, कितने लिखे हैं? 13वें बाब की 25वीं आयत से लिखा है खुदा का रूह सैमसून पर था, खुदा की तहरीक सैमसून पर थी। इसलिए आया बिकॉज देयर वाज अनॉइंटिंग, देयर वाज गॉड स्पिरिट। अगर गॉड स्पिरिट अपॉन यू, if you are under the anointing, then roaring lion come upon only direct you. ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅਗਰ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਨਾ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੇ you are not under the anointing, you are not filled by the Holy Spirit, you are filled by the other spirit. ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ रूह ਨਾਲ ਹੀ ਪਰੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। लेकिन ओदे मां ते भी नहीं आया, प्यो ते भी नहीं आया, सैमसून पर उसने डायरेक्ट हमला किया क्योंकि he was anointing, he was the God's spirit upon him. That reason roaring lion direct attack to him. ते चलो बंदा मसा च, जब बंदा रूह से भरा होता है ते फिर शेर शूर धारते रहते हैं, हमले करते रहते हैं। तो फिर क्या होता है? बिल्कुल ऐसे ही शैतान आपके खिलाफ काम करेगा। ओदो जब आपकी जिंदगी में इनॉइंटिंग होगी, रूल कुछ होगा, पीपल विल वर्क अगेंस्ट यू, बिहाइंड यू, in corner meetings against you, because you are anointed, you are under the Spirit, you filled by the Holy Spirit. इसलिए वो करेंगे। You have salvation, you have God's plan, you have anointing in your life, you have God's Spirit in your life. That prison, devil attack on you, directly attack on you. Church, इसलिए इब्लीस तेरे खिलाफ काम करेगा। सैमसून खुदा के इस्राएल की रिहाई के लिए चुना गया था, इसलिए शैतान उसके खिलाफ काम कर रहा था। जो तू कोई शय ही नहीं है ते तेरे पीछे की होना है, कुछ भी नहीं, तो इसलिए इब्लीस ने उस पर ऐसा किया। सुने मेरी बात, इफ यू हैव गॉड्स प्लान इन योर लाइफ, इफ यू हैव गॉड्स अनॉइंटिंग इन योर लाइफ, इफ यू हैव गॉड्स anointing, God's Spirit in your life, then devil does not like it. He will stop you, he will block you, he will make all of the hurdles in your way. Yes, for you are a church. ऐ वालियां श्यामा जदों तेरे कोल होण गया, शैतान पूरे तौर से काम करेगा। ओ यहूदा इस्करियोती च भी कर रहा सी, लिखा है यहूदा में इब्लीस समा गया। सो बहुत सारे आज शेरों का आपको सामना है, मैनी लाइन्स फ्रंट ऑफ यू, और यू आर फेसिंग टू देम। सैमसून तो सिर्फ इधर मेरे वाल वेखो, सैमसून तो सिर्फ एक शेर का सामना कर रहे सी, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। You are facing many lions. In evening, other lions, and in morning, other lions. In night, also other lion
front of you, you are facing to him. تو یہ پرابلمس جو ہیں وہ آپ پر ایک شیر کی طرح ہے. Your problems like roaring lion, وہ مسئلے آپ کی زندگی میں ایک شیر کی طرح آپ کے لیے دھاڑ رہے ہیں. آپ تن میں دسا شیر جڑا وے 8 کلومیٹر تک جب وہ دھاڑتا ہے نا تو 8 کلومیٹر تک وہ دی دھاڑ سنی جاندی ہے. اور خداوند کی تعریف ہو جدو ایماندار دھاڑدا ہے, جدو ایماندار ورشپ کردا ہے, جب ایماندار زور سے چلاتا ہے تو پتہ کتنے تک آواز سنی جاندی, پتہ کتنے تک سنی جاندی. اے نال والا ہے نا, نال والا یہ تک بھی نہیں سنی جاندی. بندہ کان لا رہا آندا ہے تے اتھوں بندہ کلپ رہا آندا ہے, اوئے گالو اوئے گالو اوئے گالو. ایماندار جدو گاندا ہے تے نال والے نوں بھی آواز آندی. میں تے بڑا حیران ہونا, خرے پتہ نہیں چرچ کی کرن آ گئے تسی. اوئے گھر ہی انج جا کے بہ جاندے, بہ نہیں آنا سی تے آئے ہو تے شیر تو اگر انوائنٹنگ ہے نا تہاڈے کو ورشپ کرے. شیر 8 میٹر تسی 16 میٹر بلند ورشپ کرو کیونکہ تمہارے پاس انوائنٹنگ ہے, مسا ہے. وہ تسی پتھر ہو, تم پتھروں کی عبادت کرتے ہو. تہاڈی آواز نال والے نوں نہیں آندی. نال والا خرے کہندا یار میں بھی چپ رہاں, ستا ہویا بندہ جاگ ہی نہ جائے. پھر اگوں سی دس رہے ہونے رات ساری میں کام کردا رہا تے چرچ آ کے بڑا ہی سکون آندا ہے. اوہ سکون نہیں آ رہا, آپ غفلت کی عبادت کر رہے ہیں, غفلت دی. اے برکت نہیں دیندی, اے الٹا سانو قید چ پا دیندی ہے. بیدار ہو کر خداوند کی عبادت کریں, شیر سے اونچا دھاڑے, شیر سے اونچی پرستش کریں. اور یہ 16 سے 20 گھنٹے آرام کرتا ہے, سست جانور ہے. اور یہ کسی بات کی پریشانی نہیں لیتا. میں اصل میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. اے شیر جڑا ہے 18-20 گھنٹے 16 سے 20 گھنٹے یہ آرام کرتا ہے, صرف کوئی 3-4 گھنٹے کام کرتا ہے اور گھومتا پھرتا ہے. تو اس کو دن میں کم نظر آتا ہے, رات کو اس کو زیادہ نظر آتا ہے. تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر رات میں اس کو بہت تیز نظر آتا ہے. تو یہ پھر اپنی طاقت سے کیا کرتا ہے, شکار کرتا ہے اور لڑتا ہے, اور شیر جو ہے وہ کیا کرتا ہے, کھا لیتا ہے. اب ہاتھ اٹھائیے, سنیے, شیر سے زیادہ دھاڑ آپ کی ہونی چاہیے, شیر سے زیادہ طاقت آپ کی ہونی چاہیے. شیر شکار کرنے والا ہے, آپ شکار کو شکار کرنے والے ہیں. سیمسون, آپ کو پتا ہے, ہاتھ اوپر رکھے, ہاتھ اوپر رکھے. سیمسون آپ کو پتا ہے شیر سے زیادہ دھاڑنے والا تھا. بولو ہیلیلویا. شیر سے زیادہ طاقتی, بولو ہیلیلویا. شیر کا شکار کیا, بولو ہیلیلویا. شکار کا شکار کیا, بولو ہیلیلویا. چارج تسی بچارے نہیں ہو, تسی شیر تو زیادہ طاقت, شیر تو زیادہ انرجیٹک, شیر سے زیادہ بولڈ, شیر سے زیادہ روئرنگ رکھتے ہو. بولو ہیلیلویا. چرچ تسی شیر تو ہوتے ہو. اسی کہنے ہیں لوگی کہندے نے اے میرا پرا بچارا. کیوں بچارا؟ لوگی بیویاں کہہ رہی ہوندیاں نے میرا بندہ بچارا. لوگی کہندے نے ہے ساڈا پاسٹر بچارا. او بی بی بھینو کام کرو, اسی بچارے وچورے نہیں ہاں, اسی شیر تو زیادہ طاقت رکھنے ہاں. ہیلیلویا. چرچ کرسچن پاکستان میں بچارا نہیں ہے, نتھنگ. یہ تمہاری اور میری پھول ہے, اسی بچارے نہیں ہاں. ساڑی تھاڑ شیر تو زیادہ, ہماری طاقت شیر سے زیادہ ہے. ارے شیر کیا شکار کرے گا, اسی آپ شیر نو شکار کرن والے ہاں. ہیلیلویا. اوے اسی بلی چوہے دے شکار نہیں ہاں, اسی شیر نو شکار کرنے ہاں. بولو ہیلیلویا. اوے تیرا یسو کسی بلی چوہے نو مارن نہیں آیا سی. پلیز جو شیر کی طرح تھاڑتا ہے اور ٹان پکڑ کے کچل دیا. بولو ہیلیلویا. وی آر برادر آف جیسس کرائسٹ. تے اسی کوئی بلی چوہے نو مارن آیا؟ نو. چارج ہم شیر دی گردن دبوچن آیا, دبوچن ان 2 ٹکڑے کرن آیا. بولو ہیلیلویا. ہاتھ چک کے کہو اسی بچارے نہیں ہاں. نال والے دا ہاتھ پکڑ کے کہہ بھائی تو بھی بچارا نہیں ہے. ہاتھ پکڑ کے کہہ تو بچارا نہیں ہے. تسی بچارے نہیں ہو. یہ الگ گل ہے, تسی بھلے ہوئے ہو. ہے کسی گھوڑے نو پلاسٹک دی کرسی نہ بنیا ہوا سی, بچارا گھوڑا اپنی حیثیت بھلیا ہوا سی. تسی بھی شاید انجی ہو, تسی یہودا دے ببر دے قبیلے دے ہو. ہیلیلویا. ہیلیلویا.
خدا نے سمسون کو ایک خاندان سے اٹھایا جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی, اتنی طاقت بخشی کہ شیر سے زیادہ اس کو طاقت بخشی. ایک گل میں دساں, ایک بندہ اور بھی ہے, سمسون بھی ہے تے داؤد بھی ہے. تے داؤد دے قبیلے چو یہودا دا ببر بھی ہے. ہالےلویا. اور یہودا دے قبیلے چو ہاتھ چک کے بولو 80 بھی. داؤد نے ساؤل نے کہا بھائی منو کی سمجھیا تو بچارا, منو بچارا سمجھے, اے پھیتیاں والے تو بڑا کچھ سمجھنا ہے. اے پھیتیاں والے لوگ جان گے او دے جڑے پرا پرو سن نا آرمی جنی بھی سی, بائبل چ لکھا چھپ گئے. کہندا منو تو جاننا ہے, کہندا میں شیر تے بالو نو ماریا جے, یہ کیڑی شے وے. بولو ہالےلویا, بولو ہالےلویا. اوے خداون نے شمشون کو برکت دی, داؤد کو دی, خود یہودا کا ببر تو شیر اور ببر کو مارنے کے لیے بلایا گیا ہے. بولو ہالےلویا, بولو ہالےلویا, بولو ہالےلویا. بے ینز نہیں اچھی آنکھو ہالےلویا, بولو ہالےلویا. واہ, آپ کے خلاف شیطان کے سارے کام آپ اس کاموں کو ماریں گے. آپ بلائے گئے ہیں. شیطان جو ہے تمہیں روکنے کی کوشش کرے گا. شیطان آپ کی برکت, آپ کی فتح, آپ کی راہ میں مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کرے گا. لیکن ادھر میرے والے کو, تمہیں شیر کو مارنے کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ خدا کی مدد کی ضرورت ہے. اچانک خدا کی روح سمسون پر آ گئی. خدا کی تعریف ہو, خدا کی روح صحیح وقت پر اس کے پاس آ گئی. بولو ہالےلویا. ہاتھ چک کے بولے خداون تو صحیح وقت پر میری زندگی میں آئے گا. بولے خداون تیرا وقت جب آئے گا تو میری زندگی میں آئے گا. خداون اس سے پہلے شیر مجھے پھاڑے تو میری زندگی میں صحیح وقت پر آئے گا. تو صحیح وقت پر میری مدد کرے گا. تو ٹھیک ٹائم پر میری مدد کرے گا. میں آئی ایم ویٹنگ فار دا رائٹ ٹائم لارڈ, آئی ایم ویٹنگ فار دا رائٹ ٹائم لارڈ. ہالےلویا. سدرک میشک ابدنگو, اگر خداون if Lord was delay, if Lord was late, تو پھر انہوں نے جل کے راکھ ہو جانا سی. لیکن خدا نے لیٹ نہیں کیتا. ہاتھ اٹھا کر ہاتھ کھڑا کیجئے. شیر آپ کو نہیں مارے گا, آگ تمہیں نہیں چلائے گی. خداوند رائٹ ٹائم پر آ جائے گا. ہالےلویا, بولو ہالےلویا. خدا دیر نہیں کرتا. اگر خداوند لیٹ کر دیتا تو کیا ہونا تھا؟ 3% could his life finished, تو وہ ختم ہو جاتی, ان کی زندگی ختم ہو جاتی. ہاں, سمسون could be finished اور 3% could be finished, تو یہ ختم ہو جاتے. لیکن خداون ہاتھ اٹھا کر کہیے یسوع تو وقت پر آئے گا. جیسے سدرک میشک میں آیا, اس کی آنکھ میں آیا, خداون تو وقت پر آئے گا. جیسے سمسون کی زندگی میں آیا. بولو خداون یسوع مسیح کی. میں نے اس کا تجربہ کیا ہے. میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے شیطانوں سے جنگ کی ہے. Still now I am in the fighting, I am in the war. When I was feel weakness, that time I was feeling the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Lord, fill by the Holy Spirit to me. When I was feeling weak, Lord, give His Spirit. Lord, fill His Spirit. تو خداون نے بھرا وقت کے اوپر, اور خداون نے اتنی طاقت دی کہ شیطان کے ہاتھ شیر کی دھاڑ آگ سے چھڑانے پر قادر ہے. ہاتھ اٹھا کر بولیے, بولے خدا مجھے آگ میں نہیں چھوڑے گا, خدا مجھے شیروں میں نہیں چھوڑے گا, خدا مجھے ان سے زیادہ روب دے گا. دتا سنا دانیل نہ روب, بیچارے شیر بولو میاؤں ہو گئے, دب کے بہ گئے. ایسے ہی خدا تیرا روب پھڑائے گا این وقت پر. شیر تجھے نہیں کھائیں گے, آگ تجھے نہیں چلائے گی, سیلاب تجھے نہیں دبوئیں گے. بائبل کہتی ہے نتھنگ, نیور, کبھی نہیں ہوگا. شیطان تجھے چھونے گا نہیں. اس سے پہلے شیطان تجھے تباہ کرے, اس سے پہلے شیطان تجھے چھوئے, آپ کیا کریں گے؟ تھرو گاڈ اسپرٹ. خدا کے مسح کی تجھے ضرورت ہے, خدا کی طاقت کی تجھے ضرورت ہے, خدا کی حضوری کی تجھے ضرورت ہے, خدا کے مسح کی تجھے ضرورت ہے. ہیلو چرچ,
if you want to fight with devil, if you want to fight with lion, if you want to victory from the lion, then you need what you need. You need you God's presence. Only need you God's anointing. Only need you God's power. Only needs you God's favor. Only need you God's hand upon you. Sare bolo hallelujah. Bolo hallelujah. Church, शैतान को मारने से पहले तुम्हें खुदा की हजूरी, खुदा का मसा, खुदा की फेवर चाहिए. तो then devil nothing before you. ਜਦੋਂ ਮਸਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਰੂਹ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਫੇਵਰ ਆ ਗਈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, जब खुदावन यीशु तेरी जिंदगी में आ गया, जब खुदावन यीशु तेरी कश्ती में हो गया, जब रूल कुछ से तू भर गया, devil nothing before you. फिर शेर तेरे आगे कुछ नहीं है, फिर आग तेरे आगे कुछ नहीं है, फिर दुश्मन के गले तेरे आगे कुछ नहीं है. तेनू इंज लगेगा, शेर तुम्हें कैसे लगेगा? शेर तुम्हें पता कैसे लगेगा? शेर तुम्हें बकरी के बच्चे की तरह लगेगा. किसी तरह लगेगा? हेलो, कैसे लगेगा? कब लगेगा? जब खुदा की बरकत तुम पर आएगी. कब लगेगा? हाँ, पता क्यों डर लग रहा है? साया गुजरिया, डर गए. उन्हें हाय की, डर गए. हाय रोटी गिर गई तभी तो हाय डर गए. हाय कुछ हो गया, डर गए. साई पता क्यों है? You are not under the anointing. You are not under the Holy Spirit. You are not have a favor of Lord with you. That reason छोटी छोटी गल्ला तो डर गए. मनु हाय लग गई, मनु नजर लग गई, इसलिए. लेकिन जब तुझ पर खुदा का रूह होगा, जब तुझ पर मसा होगा, जब मसीह तेरी कश्ती में होगा, ते शेर तनु बकरी दे बच्चे की तरह लगेगा. जब ये नहीं होगा, बकरी दा बच्चा तनु शेर लगेगा. हाय तनु लगेगी मार गई, हाय लगेगी तबाह कर गई. ओ इथों गुजर गया, ओने इंज कर दिता, ओ थे खलो गया, ओ एक करन लगा. चर्च मसला ताडे नाल है. आप खुदा की हजूरी रखेंगे तो शेर बकरी का बच्चा, और अगर नहीं है तो बकरी शेर दा बच्चा लगेगा. फिर तुसी हाँ नाल ही डर जाओगे. क्यों? तुम शरीर हो. शरीर ते विच कचहरी दे खलो ना सकणगे, वांगर तूड़ी दे उड फुट जाणगे. बोलो, असी तूड़ी नहीं आ, असी बेचारे नहीं आ. ओए चर्च, तुम्हें शेर, तुम्हें आग, तुम्हें सलाब नहीं डबोएंगे, क्योंकि गॉड्स विद यू. हालेलुया. अगर खुदा तेरे साथ है तो शेर का बच्चा तुम्हें क्या लगेगा? बकरी का बच्चा लगेगा. बोलो हालेलुया. फिर तुसी शेर नु पता कैंज देखोगे? जाती जूलियत को कैसे देखोगे? ओए हुण इनू मैं दसना, ये ते मेरे एक रोड़े दी मार नहीं. मैं कोई रोड़ा इनू फड़काना, इन्हें थले टेक जाना, ये मैं गर्दन से तो अलग कर देनी है. हाँ, तू मैनू की समझिया है? एवें ही. पर ये कैसे होगा? If you are under the anointing, if you have Jesus Christ in your life, if you have a favor of Lord, yes, you are under the anointing. If you are God's presence, then you will do this. So, before your anointing, masa se pehle, before your having God's presence, or before your having God's power, your problem was very big, like mountain. ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮਸਾ ਨਹੀਂ, ਹਜ਼ੂਰੀ ਨਹੀਂ, ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ, ਰਫਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਜਲਾਲ ਨਹੀਂ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਮਸਲੇ ਕਿੰਜ ਲੱਗਣਗੇ? ਪਹਾੜਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਣਗੇ. लेकिन अगर है मसा, कुवत, जोर, तो ये तुम्हें कैसे होंगे? बट आफ्टर द anointing coming, after the Lord strengthened, you are seeing it is nothing. ਜਦੋਂ ਮਸਾ ਆਇਆ ਨਾ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ. ਐਵੇਂ ਡਰਦੇ ਫਿਰਨੇ, ਹਾਂ ਹੋ ਗਈ, ਹੋ ਗਿਆ, ਫੂਕ ਵੱਜ ਗਈ, ਇੱਥੋਂ ਐ ਕੋਈ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਹੰਦਵਾਣਾ ਰੱਖ ਗਿਆ, ਫੂਕ ਮਾਰ ਗਿਆ. ਤੁਸੀਂ ਫੂਕਾ ਸ਼ੁਕਾ ਦੀ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ. क्रिश्चियन पर अफसून नहीं चलता. चर्च सारे जरा उच्ची बोलो हालेलुया. बोले मेरा कोई मसला नहीं है. हालेलुया. कि ये खुदा मुझे ताकत देता है,
خدا مجھے فتح دیتا ہے، خدا مجھے روح دیتا ہے، خدا مجھے زور دیتا ہے۔ سمسون کے پاس کچھ نہیں تھا لیکن خدا تھا، روح تھا، مسا تھا، بلاوا تھا، خدا اس کے ساتھ تھا۔ دونوں ہاتھ چکو، دونوں ہاتھ چکو، دونوں ہاتھ چکو، اور ذرا ہاتھ انگلیاں اونچی کرو، میں دیکھ رہا تھا ہاتھ خالی رہے۔ سنیں میں کیا کہنے لگا ہوں، دونوں ہاتھ اٹھائیے۔ جب میں دیکھ رہا ہوں تو یاد رکھیے کہ خداوند آپ سے کیا کہنے لگا۔ سنیں، خدا تمہیں خالی ہاتھ سے برکت دے گا۔ ہاتھ پہ رکھو، خدا تمہیں خالی کشتی سے برکت دے گا۔ ہاتھ اوپر رکھے، خدا تمہیں خالی زور سے بھرے گا۔ ہاتھ اوپر رکھے، خدا تیری برائی کو بھلائی میں بدلے گا۔ ہاتھ اوپر رکھے، خدا ایسا کرنے والا۔ ہاتھ اوپر رکھیے، خدا تمہیں خالی ہاتھوں سے برکت دینے والا ہے۔ خدا تمہارے خالی ہاتھوں سے اس لیے تمہیں برکت دینے والا ہے تاکہ تم یہ نہ کہو کہ یہ میری وجہ سے، میری طاقت، میری اسٹینڈ، میرے زور، میری وجہ سے ہوا ہے۔ آئیں ہاتھ نیچے کیجئے۔ خداوند، پھر چکو دونوں ہاتھ، بڑے پیار نہ کہنا ہے، کہہ بھی دینا ہے کہ خداوند میرے خالی ہاتھوں کو برکت دے، کہ خداوند میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، کہ یہ خداوند میں کچھ نہیں ہوں، پر خداوند مجھے تیری مدد چاہیے، خداوند مجھے تیری فتح چاہیے، خداوند مجھے تیری برکت چاہیے، خداوند دشمن کو ان ہاتھوں سے شکست دے، خداوند میرے ہاتھوں کو برکت دے، میرے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے، میرے ہاتھوں کو کامیابی دے، میرے ہاتھوں کو بلش کر خداوند، میرے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے، بغیر کسی چیز کے خدا مجھے برکت دے، بغیر کسی چیز کے خدا مجھے کامیاب کر، بغیر کسی چیز کے خدا مجھے فتح دے، خداوند مجھے فتح دے۔ اب مٹھی بند کیجئے، میری طرف دیکھیے، مٹھی بند کیجئے، میری طرف دیکھیے، کہیے خداوند میرے پاس صرف ایمان ہے، میں تجھ پر ایمان رکھتا ہوں، تو مجھے خالی ہاتھ سے برکت دے گا، میں ایمان پر کھڑا ہوں۔ آمین، خدا تجھے برکت دے گا۔ چرچ، جو آپ کے تعلقات آپ کو نہیں دے سکتے، ہاتھ نیچے کیجیے، جو آپ کے تعلقات آپ کو نہیں دے سکتے وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کی طاقت تمہیں نہیں دے سکتی وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کا مسا آپ کو نہیں دے سکتا وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کے دوست آپ کو نہیں دے سکتے وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کے وکیل آپ کو نہیں دے سکتے وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کے مالک آپ کو نہیں دے سکتے وہ خدا دے سکتا ہے، جو آپ کے ساتھ لوگ ہیں وہ آپ کو نہیں دے سکتے لیکن خدا کا مسا آپ کو دے سکتا ہے، خدا کا روح آپ کو دے سکتا ہے۔ سارے ہاتھ اٹھا کر کے خداوند تیرا شکر، خداوند تیرا فضل میرے لیے کافی ہے، خداوند تیرا مسا میرے لیے کافی ہے، خداوند تو میرے لیے کافی ہے، خداوند تیرا کلام میرے لیے کافی ہے۔ آمین۔ Without anything he will kill that lion, that roaring lion۔ انہیں بغیر کسی چیز تو اس دھاڑن والے شیر نو مار دیتا۔ سیمسن نے، میرے پیچھے بولو، سیمسن نے شیر کو زخمی نہیں کیا، شیر نو مار ہی دیتا۔ اصل چیز کرنا بھی ایویں چاہیے ہے، شیر کو مار دیجئے۔ اگر زخمی کریں گے تو یاد رکھیے وہ پھر آپ پر حملہ کرے گا، زخمی کریں گے وہ پھر آپ پر دوبارہ حملہ کرے گا۔ لیکن سیمسن نے کیا کیا؟ سیمسن نے اس شیر کو زخمی نہیں کیا بلکہ سیمسن نے اس شیر کو مار دیا، ڈیڈ کر دیا، ختم کر دیا۔ ہیلو، آج اپنا ہاتھ بلند کیجئے، ایہی کرنا آئے ہو۔ خداوند تمہارے سارے کیسز کو ڈیڈ کیسز کر دے گا، خداوند تمہارے سارے شیروں کو ڈیڈ شیر کر دے گا، خداوند تمہارے سارے لائنز کو ڈیڈ کر دے گا۔ آج رکھیے آپ کے سامنے جو شیر ہیں، آپ وہ نو ویلیو، نو پاور، نو اسٹرینتھ، وہ ڈیڈ ہیں، آپ کے انیمیز ڈیڈ ہیں۔ خدا تیرے سارے لائنز کو، خدا تیرے سارے انیمیز کو، خداوند تیرے ساری پرابلمز کو تیرے سامنے ڈیڈ کر دے گا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ پانی دیجئے۔ خدا پتہ کیا کرے گا؟ خدا تجھے ہمیشہ کے لیے برکت دے گا، خدا ہمیشہ کے لیے دشمن کے منصوبوں کو تیرے لیے ختم کرے گا۔ خدا کیوں کرے گا؟ کیونکہ آپ خدا کے بچے ہیں، آپ پر خدا کا روح ہے، خدا کی حضوری ہے۔
शुक्र खुदावन तेरा, मैं इसलिए ऐसा कर पाऊंगा, आप इसलिए ऐसा कर पाएंगे। खुदा का रूह आप पर है, खुदा का मसा आप पर है, खुदा की हजूरी आप पर है, खुदा का जलाल आप पर है, खुदावन तेरे साथ है। इसलिए तेरे केसेस, तेरे सामने दुश्मन डेड है, नो वैल्यू, नो पावर। तेरे दुश्मन डेड है, तेरे सारे केसेस डेड हैं, क्योंकि खुदा तेरे साथ है। बोलो हालेलुया। क्या करेगा दुश्मन पता है? जदों खुदा तेरे नाल है, पता है दुश्मन की कर पाएगा? सिर्फ enemy devil can only roaring, enemy can only shouting, enemy can only shouting and only can threaten you, लेकिन क्योंकि but enemy cannot touch you, you will finish him. Don't be afraid from the any enemy. अरे चर्च, जब मसा में तू है, रूह में तू है, खुदा में तू है, खुदावन की हजूरी में तू है, खुदा तेरे साथ है। दुश्मन सिर्फ चिल्लाएगा, दुश्मन सिर्फ नालायक हरकतें करेगा, दुश्मन सिर्फ थारता फिरेगा, लेकिन तुझे छू नहीं पाएगा, क्योंकि यू आर अंडर द अनॉइंटिंग। God with you, God presence with you, God's angels around you, behind you God's hand। ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏਗਾ। हसन दो अपने दुश्मनों ਨੂੰ अपने ਤੇ, नो प्रॉब्लम। सारा वादे की फर्जंद रही, इसहाक से मसीह पैदा हुआ। डोंट वरी, खुदा तुझे हमेशा अब्दियत के लिए सरफराज करने को है। आपका मसा एक ही बार दुश्मन को हमेशा के लिए खत्म कर देगा। चर्च, क्रिश्चियन दुश्मन को जख्मी नहीं करता, दुश्मन को जड़ से उखाड़ देता है। यसु शैतान नू एवं थोड़ा खेलन खुलन आया सी, लिखा वो मौत इब्लीस पर गालिब आया है। आप खुशी से आज अपना हाथ उठाइए, खुशी से आज घर जाइए कि खुदावन तूने मेरे सारे केसेस को मेरे सामने डेड किया है, तूने मेरे दुश्मनों को डेड किया है, तूने मुझे, मेरे साथ है, तेरा रूह मुझ पर है, तूने मुझे तिम्नत के बाग की बरकत में से ले गया है, तूने मुझे शोर बख्शा है। मैं खुदावन तेरे साथ आगे बढ़ूंगा। 14वें बाब की 8वीं आयत, पता की लिखा होते? कुछ वक्त गुजरिया ते सैमसन 14वें बाब की 8वीं आयत च सैमसन दोबारा उस जगह पर आया। एक जगह पर लिखा है कि सैमसन वेंट डाउन। हेलो, मैं आपको बताऊं, कभी कभी ऐसी डाउन जाने हैं, कभी कभी हम दोबारा पुरानी राहों पर जाते हैं, कभी कभी हम उन राहों पर जाते हैं जहां पर मुर्दे हों, कभी कभी हम उन राहों पर जाते हैं, पता क्यों जाने हैं? एवं याद आ जाता है, यादां तुहानूं वापसी उत्थे लै जांदियां ने। किथे? डाउन च, किथे निलाई होई सूरनी, किथे वापसी दलदल च, वापसी उसी थां ते। कदी कदी असी वापसी जिस्मानी हरकतां च, कदी कदी वापसी होई पुरानियां हरकतां च। तो सुने जाते क्यों है? जरा गौर से सुनिए। वहां पर लिखा है कि कुछ देर के बाद सैमसन वेंट टू डाउन, तो उस डाउन में गया और उस तिम्नत के बाग में गया। तो जब वो जा रहा था तो उसने क्या देखा? शेर को मुर्दा देखा। ते शेर मुर्दे च कीड़े भी सन, बो भी सी। तो उसने उसके अंदर शहद को देखा। ते पता की कर रहा सी? डाउन साइड में, पुरानी राह में, मुर्दे में से, बदबू में से शहद दे मजे। आए स्वाद, ओए चस्का लगा। असी भी मर गए चस्कियां पिछे, स्वाद पिछे मर गए असी। ते स्वाद भी कित्थों लभ्या? डाउन चो। कित्थों लभ्या? पुरानी राह चो। कित्थों लभ्या? शहर चो, शेर चो। वो भी केड़े शेर चो? मुर्दा शेर चो। आज पता है मुझे और आपको मना है डाउन जाने के लिए, मुझे और आपको मना है पीछे हल पर हाथ रखकर पीछे देखने को, मुझे और आपको मना है। लिखा है गिनती 6:6 में, क्या लिखा है? खुदा के नजीर को मना था मुर्दे को छूना। और 2 नजीर थे बाइबल मुकद्दस में, एक सैमसन और नए अहदनामे में
यूहन्ना को हम देखते, तो मुर्दे को छूना नजीर को मना था। मैं याद रखो, ईमानदार पुरानी राहों से शहद नहीं खाता, मुर्दा राहों से शहद नहीं खाता, डाउन से शहद नहीं खाता। दुनिया जहां से खाती है, ईमानदार वहां से शहद नहीं खाता। लेकिन यहां पर शमशून ने गलती की, क्योंकि ये नजीर था, ये मसा किया गया था, ये इसको नजीर को अपने बाप की लाश के पास जाने से, करीब से छूना भी मना था। ये तुसी वेखो, दूसरी राह पर चला गया, पुरानी राह पर चला गया, मुर्दा राह पर चला गया, मरी हुई राह पर चला गया, कीड़े पड़ी हुई राह पर चला गया, क्योंकि वहां पर शेर के पिंजर में शहद था। कदी कदी सानू चस्के, कदी कदी सानू स्वाद, कदी कदी सानू मजे, कदी कदी सानू टेस्ट पुरानी रावां ते लै जांदे ने। चलो फिर चलिए। तो जब ये गया वहां पर, तो मुर्दे के करीब नहीं जा सकता था। इसको तो कुर्बानी देने के लिए जीना था, इसको तो मस्बा के लिए बुलाया गया था। खुदा का अहद इसके साथ था, खुदा का रूह इसके साथ था, खुदा का मसा इसके साथ था, खुदा का बुलावा इसके साथ था, खुदावंद इसके साथ था। लेकिन ये कहां चला गया? उस राह पर नाफरमानी कर कर उस राह पर चला गया। क्या था वहां पर? क्यों चला गया? वो तो पुरानी राह थी, वो तो मुर्दा राह थी, वो तो मुर्दा जानवर था, कीड़े थे वहां पर, बदबू थी वहां पर। क्यों चला गया? इसलिए चला गया, हनी वॉज देयर, वहां शहद था, इसलिए वहां पर गया। उसके बदन में शहद था। इधर मेरे वाल वेखो, बनी इसराइल च बहुत जगहां ते शहद लगे सन, दरख्तां ते, पहाड़ां ते और उच्ची थावां ते, जगहां ते शहद लगे सन। बई तू खाना ही सी ते उथों खा लेंदा, तू जरूरी पुरानी राह मुर्दा जगह तो ही शायद खाना है। चर्च, आप कहां से शायद खा रहे हैं? तानू किथों दा मजा लग्या होया है? कौन सी चीज तानू बड़ा ही मजा देंदी है? तो आप कहां से शायद खा रहे हैं? मुर्दा जगह से खा रहे हैं, कीड़े वाली जगह से खा रहे हैं, बदबू वाली जगह से खा रहे हैं। एक गल मैं दसा, दाऊद ने किथों शायद खादा सी? आप कहां से खा रहे? शमशून ने कहां से शायद खाया था? मुर्दा जगह से। दाऊद ने कहां से खाया था? ज़बूर 119 लिखा है, तेरा कलाम। हाय हाय, बोले बोले, बोलो बोलो, ठीक बोल रहे हो। तेरा कलाम, ओए ओए, कहंदे मैं ते मुर्दा शहद चो नहीं, मनु ते तेरे कलाम दा चस्का लग्या, मुझे तो तेरी हजूरी दा चस्का, स्वाद, ओए शहद तो भी मिठा, तेरी हजूरी, तेरा मसा, ईमानदार, खुदा तेरी खिदमत, तेरा कलाम, ओए खादमी से ही भाई कहलाता हूं। लेकिन दाऊद, ओ वो भी बादशाह था, he was king. Yes, he was bold person. लेकिन शायद किथों खांदा है? खुदा के कलाम से। चर्च किथों स्वाद लब ले? क्रिश्चियन का स्वाद खुदा की हजूरी होता है, खुदा का कलाम होता है, ईमानदार होते हैं, रोजा होता है, सदाकत होती है, इनाइंटिंग होती है, बरकत होते हैं, गीत होता है, कलाम होता है। लेकिन असी की कीता? असी पुरानी रामां चो शायद लभ्या, मुर्दा चो शायद लभ्या। अफसोस, खुदावंद को छोड़कर हमने कहीं और मजे लगाए हैं। हमने अब्राहम को छोड़कर सदूम अमूरा में मजे के तंबू लगाया है। अग लगेगी साडे तंबू नूं। और याद रखिए कि आप खुदा शहद के साथ मजे उड़ा रहे हैं या शैतान के शहद का जायका उठा रहे हैं। आप मुर्दे जानवर से राहत पा रहे हैं या आप दुनिया के शहद से, किससे? कहिए आज, लॉर्ड, आप कहिए, यू वांट टू गॉड्स प्रेजेंस हनी या यू वांट टू डेविल्स हनी? किससे? शैतान के शहद से या खुदा की हजूरी से? अरे चर्च, आप हर किस्म के गुनाह में मसा रखा है पुलिस ने, हर किस्म के गुनाह में। अरे चर्च, इधर मेरे वाले देखो, मूसा ने की कीता? मूसा ने महल नु छड़िया। इब्रानियों के खत च लिखा है, मसीह की जिल्लत को अपनाया। आय हाय, ग्लोरी ग्लोरी, वाह!
ਅਸੀਂ ਪਾਇਆ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਜੱਫਾ। ਉਹ ਵੈਰੀ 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 ਸੈਡ। मूसा ने पुराने अहदनामे च उन्हें महल ਨੂੰ किक मारी और मसीह की जिल्लत में अपने उसने स्वाद चुके जायके मजे शायद वाह ਅਸੀਂ लपेट चले दुनिया दे विच शायद। अब उसने मुर्दा राबतों को दोबारा कायम नहीं किया। उसने अपने सोशल मीडिया से शायद नहीं लिया। उसने गैर कौमों के गंदे राबतों से शायद नहीं लिया। उन्होंने दुनिया के कॉन्टैक्ट से शायद नहीं लिया। चर्च, मुझे और आपको आओ मुर्दा चीजों को छोड़ना है। मुझे और आपको मुर्दा कामों को छोड़ना है। मुझे और आपको नापाक कामों से शायद नहीं मिलेगा। चर्च, आपकी पदकारियां, आपके नशे, आपके नाच रंग, आपकी बुत परस्तियां, आपकी गैर कौमों की हरकतें आवारगी का शायद तुम्हें कभी बरकत टेस्ट नहीं देगा। क्रिश्चियन, आओ खुदा की हजूरी को देखें। क्रिश्चियन आए खुदा के जलाल को देखें। क्रिश्चियन आए खुदा के कलाम का शहद ले, खुदा की कुर्बत का शहद चखे, खुदा के जलाल का शहद चखे, खुदा के मसा का शहद चखे कि ये खुदावन तेरी हजूरी मेरा शहद है, तेरी हजूरी मेरा शहद है, तेरा जलाल मेरा शहद है, तेरा कलाम मेरा शहद है, तेरी खिदमत ईमानदारों की रिफाकत मेरा शहद है। हालेलुया। चर्च, किथे जा रहे हो? केड़ी शामा चो शहद लभ रहे हो? नहीं मिलेगा। सैमसून पुरानी राह पर चला गया। तुसी भी तो नहीं किधरी हो पुरानी हरकतां, पुराने काम, पता नहीं कितों कितों हनी लभ रहे हो। हनी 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 वे हनी, हनी किथे लभना। चर्च, आओ दाऊद की तरह अपनी रूहानी जिंदगी को आप बिगाड़िए ना। अगर आप दुनिया की चीजों से शायद ढूंढेंगे तो एक मुर्दा हो जाएंगे। आज खुदावंद से कहिए, हाथ उठाइए, आज खुदावंद से कहिए कि ये खुदावंद मेरे लिए अच्छा कर, मेरे लिए खूबसूरत कर, मेरे लिए महंगा कर, मेरे लिए अलग कर, मेरे लिए निराला कर। मैं मुर्दा चीजों को नहीं छूंगा, मैं तेरी हजूरी से लूंगा, मैं तेरी हजूरी से शहद लूंगा, मैं तेरे कलाम से शहद लूंगा। खुदावन मुझे खत्म ना होने दे। खुदावन मैं तेरे पीछे चलूंगा, मैं तेरे जलाल में शायद देखूंगा, मैं तेरी राह में शायद देखूंगा। खुदावन मुझे मूसा की तरह बना, खुदावन मुझे मूसा की तरह बना। उसने आग में तुझे देखा, उसने झाड़ी में तुझे देखा, उसने पहाड़ी में तुझे देखा। मुझे भी तौफीक दे, मैं तुझे देखना चाहता हूं। मैं तेरे शहद को तेरे कलाम में, तेरी हजूरी में, तेरे मसा में, तेरे जलाल में। खुदावन तू मुझे अपनी जिंदगी का शहद का मजा चखा। मुझे बरकत दे, मुझे बरकत दे। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और आए अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और कहिए, खुदावन तू मुझसे प्यार करता है, तूने मुझे बुलाया है, तूने मुझे खुदावन बड़े काम के लिए बुलाया है, तूने आज सुबह मुझे बरकत के लिए बुलाया है। तू मुझे बरकत देगा, तू मेरी राहों से मुझे फेरेगा, तू मुझे खुदावन अपनी राहों पर रखेगा। दोनों हाथ उठाकर जरा दुआ करना शुरू कीजिए और आए बेटा कीबोर्ड को जरा संभालिए। दोनों हाथ उठाइए, सिर्फ मेरे और आपके पास 2 से 3 मिनट हैं। दोनों हाथ उठाइए और खुदा के कलाम पर गौर करना शुरू कीजिए। खुदा ने आज तुझे बरकत के लिए बुलाया है। खुदा तुझे खाली हाथ से बरकत देगा। आज खुदा तुझे तेरे खानदान, तेरी जात की वजह से नहीं, आज खुदा तुझे अपने फजल से बरकत देगा। आज खुदा तुझे अपने जलाल में, अपनी हजूरी में शहद लगा देगा, शहद लगा देगा। तू खुदा की हजूरी में लुत्फ अंदोज होने लगेगा। दोनों हाथ उठा, दोनों हाथ उठा और दुआ करना शुरू कर। दोनों हाथ उठा और दुआ करना शुरू कर। कहिए, खुदावंद आज मुझे खाली हाथों बरकत दे। कहिए, खुदा आज मुझे मेरे खानदान में से बरकत दे।
दे। کہ یہ خدا آج مجھے تمنت کے باغوں کی برکت میں لے چل. کہ یہ خدا آج مجھے بھی موسیٰ کی طرح توفیق دے. میں دنیا داری کے شہد کو چھوڑ دوں, میں دنیا کے شہد کو چھوڑ دوں. کہ یہ خدا آج مجھے بھی اچھاڑی میں اپنا جلال دکھا دے. آج مجھے بھی خدا اپنے کلام میں شہد کا مزہ دے دے. دونوں ہاتھ اٹھائیے بیٹا, بچائیے, دونوں ہاتھ اٹھائیے اور دعا کرنا شروع کیجیے. دونوں ہاتھ اٹھائیے, شکر گزاری کیجیے. خداوند نے تجھے آج برکت کے لیے بلایا. کہ یہ خداوند مجھے برکت ایسی دے کہ میں پترس کی طرح تیرے حضور 2 بار پینٹ تیری حضوری میں پڑھوں. مجھے ساؤل, ہاجرہ, اسماعیل کی طرح نہیں کہ جو تیرے لسٹوں سے باہر نکل گئے. آؤ چرچ, اسماعیل آگے والی لسٹوں میں نہیں تھا. آئے چرچ, دونوں ہاتھ اٹھا. کہ یہ خداوند مجھے برکت دے. کہ یہ خداوند مجھے بلیس کر. مجھے یوسف کی طرح برکت دے. مجھے ابراہیم کی برکت میں شامل کر. ہاتھ اٹھائیے اور ایمان رکھیے کہ یہ میں ایمان رکھتا ہوں. خدا مجھے سمسون کی طرح برکت دے گا. خدا مجھے داؤد کی طرح برکت دے گا. خدا مجھے ابراہیم اور پترس کی طرح برکت دے گا. خدا مجھے صدرک, میشک, عبدنجو کی طرح برکت دے گا. دونوں ہاتھ اٹھائیے. خدا تجھے اپنے جناب سے برکت دے گا. ایک لمحے کے لیے دعا کیجیے. میں خاموش ہونا چاہتا ہوں, آپ دعا کیجیے, آپ دعا کیجیے. دونوں ہاتھ اٹھائیے. ہیبالا بارکا شدارا بالکا شدارا ہیدارا بالکا شدارا بالکا ہیدارا بالکا شدارا بالکا شدارا.